अस्सलामुअलैकुम नाजरीन करام, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कल एक और रेड लाइन इमरान खान के बुज़दिल दुश्मन ने क्रॉस कर ली है। इमरान खान की बहन को सड़कों पर लिटरली घसीटा गया है, उन पे हमला किया गया है, वो ज़ख्मी हुई हैं। ये बात मैं कर रहा हूँ तकरीबन 70 साला खातून की। अब आप अपने अपने घर में देखें, जो आपके अजीज़, आपके माँ बाप में से ख़ास तौर पर माएँ, या अगर आप बहुत यंग हैं तो आपकी नानी दादी में से जो 70-75 साल की हैं, उनकी सिचुएशन देखें और फिर अंदाज़ा लगाएं कि अगर उन्हें सड़कों पर घसीटा जाएगा, लिटरली बालों से पकड़ के ज़मीन पे घसीटा जाएगा, तो कैसा महसूस होगा। अब ये क्या किया गया ये ज़रा सुने। तुम लोग को गारत करे, अल्लाह करे तुम लोग मर जाओ। आमीन आमीन। सड़क के ऊपर घसीट रही थी वो औरतें। बेगैरत तुम लोग ये मरियम नवाज के साथ करके देखो, कुत्ते के बच्चों। ये याद है तुम लोगों को। आज तक हम शराफत में बैठे रहे हैं। मैं आपको बता रही हूँ सारों को, हम शराफत में हमने हर इनका असूल फॉलो किया है। आज जो उन्होंने मेरी बहन सड़क में घसीट रही थी ये औरतें, ये तो हमने जाकर इन्होंने पैरों से ना पकड़ा होता तो ये घसीट के ले जा रहे थे। इमरान खान की बहनों से पूरा पाकिस्तान माफी मांगता है, लेकिन इस तरीके से कभी भी किसी तारीख में नहीं घसीटा, वो भी नौरीन आपा जो तारीख है कि अडियाला जेल में सबसे ज्यादा माओ की तरह जिस तरह ये प्यार करती है, और जिस तरह अगर इनकी बहन पकड़े जी, ये कल किया गया है। ऐसे सीन नजर आए हैं, एक बार फिर पता चला है कि इमरान खान का दुश्मन इंतहाई गलीज है। जरा सुने अल्लामा राजा नासिर अब्बास क्या कह रहे हैं। बूढ़ी औरतों को मारना, ये कौन सा पाकिस्तान है, कौन सी इंसानियत है, कौन सा दीन है। ये तो काफिर भी ऐसे नहीं करेगा कोई। किसी के नामूस के साथ ऐसे करना, किसी की बहनों के से मारना, मुलाकात नहीं करने देना उसको। ये इस्लाम है, ये पाकिस्तान है, ये कलमा है, ये कुरान मानने वाले हैं। ये तो काफिर भी नहीं करते हैं किसी के साथ। ये तो यजीद की फौज ने किया था अहले बैत अलैहिस्सलाम की खवातीन के साथ, औरतों को मारा था उन्होंने। ये यजीदी फौज की सुन्नत है, तरीका है। जी, तो अल्लामा साहब का गुस्सा देख लें। इमेजिन करें कि इमरान खान का गुस्सा कहाँ होगा जब उन तक ये बातें पहुंचेंगी। तो हर रोज एक नई रेड लाइन क्रॉस होती है, ये जरा सुने। अल्लामा साहब बात सुने। अल्लामा साहब आज इन्होंने बताया कि इमरान खान अंदर है और बाहर उनकी बहन के दुपट्टे घसीट के बालों से घसीटा है, क्योंकि इमरान खान को अंदर बंद किया हुआ है। इमरान खान बाहर होते तो बेटा मेरी बात सुनो, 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 सुनो सुनो सुनो। ये काम करबला में यजीद की फौज ने किया था कि उसने पाक की बेटियों के सरों से चादरें छीनी थी। ये वही यजीदी नस्ल है जो औरतों के बालों में हाथ डालती है, जो उनके सरों में हाथ डालती है। ये वो मुजरिम है, ये इंसान नहीं है। ये हैवानों से बदतर भेड़िए दरिंदे हैं। इनकी अपनी जी, जो मनाजिर सामने आए हैं कि वो बुज़दिल शख्स अपने हवास खो बैठा है, क्योंकि ये बात अपने ज़हनों में बिठा लें कि इनकी मर्जी के बगैर इस मुल्क में कुछ भी नहीं होता। किस चीज़ से तवज्जो हटाने के लिए ये सब किया जा रहा है। पाकिस्तान ने यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल में जो ट्रंप का प्लान था उसके हक में वोट दे दिया है। उसके हक में 46 वोट आए हैं, जो 2 ममालिक एब्सटीन कर गए हैं, उनमें चाइना और रशिया है। अमूमन ऐसा होता था और ये 78 साला हमारी तारीख है कि कभी ऐसा नहीं हुआ। ये फर्स्ट टाइम हो रहा है कि चाइना ने किसी और जगह वोट नहीं किया यूनाइटेड नेशन में सिक्योरिटी काउंसिल में, लेकिन पाकिस्तान ने किया है। ये जो वोटिंग हुई है ये कोई अलहदा प्लान की नहीं हुई। आपने समझना है ये बुज़दिल शख्स आपकी तवज्जो हटाने के लिए रोज़ नए ड्रामे करेगा। हम रोज़ घूम फिर के दोबारा बताएंगे कि क्या ड्रामे हैं, फिर असल मुद्दे पर लेकर आएंगे। जब ये लोग सौदा करके आए अहले फ़लस्तीन का और पाकिस्तान पहुंचे तो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और असम्बली के फ्लोर पे कहा गया कि वो जो 20 निकात हैं वो हमारे वाले तो हैं ही नहीं, हमने तो कोई और दिए थे। आज तक वो निकात तब्दील नहीं हुए। ये जो कहते हैं कि हमारे वाले थे, इनको किसी ने घास तक नहीं डाली। वही निकात हैं जो ट्रंप ने पेश किए थे नेतन्याहू से मुलाकात करके। नेतन्याहू वाले निकात यूनाइटेड नेशन से भी मंजूर हो गए हैं। फ़लस्तीनियों ने मुस्तरद कर दिया है प्लान को, नेतन्याहू ने इसकी तारीफ की है। पाकिस्तान अब वो काम कर रहा है, फ़लस्तीनी जिससे नफरत कर रहे हैं और नेतन्याहू जिससे मोहब्बत कर रहा है। तो आपको हमारी डायरेक्शन समझ आ गई।
اب ایک ملاقات ہو رہی ہے جس کا میں ذکر کر رہا ہوں محمد بن سلمان اور ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان. ٹرمپ محمد بن سلمان کو دورہ کروا رہا ہے وائٹ ہاؤس کا. ٹرمپ نے $1 ٹریلین کی سرمایہ کاری کے لیے بن سلمان کو راضی کیا ہے، جو کہ پہلے کہہ چکے تھے کہ ہم $600 ارب کی سرمایہ کاری کریں گے. اب $1 ٹریلین یعنی $1000 ارب کی امریکہ میں سرمایہ کاری سعودی عرب کرے گا، جبکہ پاکستان کو $1 ارب نہیں ملتا سرمایہ کاری کا. قرضہ دے دیتے ہیں 2-3 ارب ہر 8-10 سال بعد، سرمایہ کاری نہیں ملتی. وہاں پہ $1000 ارب جانے جا رہا ہے، تو یہ ایسے مفت میں تو نہیں ہے نا. پاکستان جو بائی ون گیٹ ون فری میں ساتھ آ رہا ہے، وہی یہ سارا نیریٹیو ہے. ہم نے ووٹ کر دیا ہے، نیکسٹ فیز میں اب یہ تیار بیٹھے ہیں، ان کے سینکڑوں ہزاروں ٹروپس تیار بیٹھے ہیں. اب یہ اس کو ڈیفینڈ کرنے جا رہے ہیں نیتن یاہو کو. اب 2 زون بنیں گے، پرانا غزہ اور نئی پٹی. گرین زون اور گرین زون میں اسرائیلی فوج ہوگی، وہاں کوئی پرندہ بھی پر نہیں مار سکے گا. جو دوسرا زون بنا رہے ہیں جہاں پہ عالمی فوج بھی ہوگی، وہاں پہ اسرائیلی فوج کی بھی عملداری ہوگی، اور عالمی فوج ان کی مدد سے ساری سرنگیں ختم کرے گی، ایک فلسطینی سے ہتھیار لے گی. کسی کے پاس کوئی گولی تک نہیں ہونی چاہیے، کسی کے پاس ایک غلیل تک نہیں ہونی چاہیے. اور جب سب کو مکمل نہتہ کر دیا جائے گا تو عالمی فورس کا وہاں پہ مجھے لگتا ہے کہ پھر کام ختم ہو جائے گا. پھر یا تو نیتن یاہو یہ کہے گا کہ اب آپ نکلو یہاں سے، یا پھر یہ ہوگا کہ دوبارہ کاروائیاں شروع ہو جائیں گی اور ہمیں خبریں ملا کریں گی کہ وہاں پہ فلاں جھڑپیں ہوئیں، فلسطینیوں نے حملہ کیا اور ہمارے اتنے فوجی مارے گئے. تو ان چیزوں سے توجہ ہٹانے کے لیے روز نئے ڈرامے ہو رہے ہیں. اب جب تک اس نے فوج نہیں بھیج دینی، یہ چاہتا نہیں ہے کہ عمران خان سے کسی کی ملاقات ہو، اس وقت تک یہ سب کچھ فائنلائز کرنا چاہتا ہے کہ یہ نہ ہو کہ کوئی نیریٹیو یہ بنا دے، کوئی دباؤ کریٹ کر دے تو عمران خان کو مکمل قید تنہائی میں ڈالا ہوا ہے. آئی ڈونٹ نو اندر کیا ہو رہا ہوگا. اس لیے بہنیں پریشان تھیں اور وہ بیٹھ گئیں، لیکن پھر کیا ہوتا ہے، ان کو اٹھا کے پریزنر وینز میں ڈال کے لے جاتے ہیں. اور پھر کیا ہوتا ہے یہ ذرا سنیں. کہ آپ پر بھی تشدد کیا گیا، ہم وہاں پہ موجود تھے تو ایم پی ایز اور ساتھ میں خواتین اور مرد حضرات کو ایک ہی وین میں ڈالا گیا ہے، اور ساتھ میں ایک چھوٹا سا معصوم سا بچہ تھا، اس کو بھی قید 12 سال ابھی اس وقت ہم چکری میں ناظرین موجود ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر حلیمہ آپا ساتھ میں دیگر ان کی جو بہنیں وہ بھی موجود ہیں. کیا کہیں گے اس وقت آپ نے جو پریزن میں ہے دیگر ورکروں کو، تمام تر اپنے پارٹی کے لوگوں کو؟ دیکھیں میری بہن کے ساتھ کیا نا، چلے ہمارے تو بھی ہمارے ساتھ کیا جو میری بہن کے ساتھ نورین نیازی کے ساتھ کیا، ہمیں تو خود نہیں سمجھ آئی. یہ تو وہاں کھڑی تھی نا، ہم سائیڈ واک پہ ایک سائیڈ پہ بیٹھے ہوئے تھے، مطلب وہ فٹ پاتھ پہ بیٹھے ہوئے، فٹ پاتھ کے اوپر بیٹھے ہوئے کہ اوپر ان کو کیا مسئلہ تھا. انہوں نے آ کے میری بہن وہاں کھڑی تھی، ہمیں 2 منٹ ہمیں بھی نہیں سمجھ آئی. انہوں نے ان کو گرا کے بالوں سے یہ گھسیٹی جا رہی تھی، ساری پولیس نے ان کو گھیرا ہوا تھا. میری بہن 71 جن کو یہ انہوں نے زمین پہ گھسیٹ کے، وہ عورتیں بھی ان کو تشدد کر رہی تھی، اور جو پولیس والے تھے وہ سارے ان کو دیکھ رہے تھے. اب آپ بتائیں کہ پولیس اپنی طرف سے یہ کام کر سکتی ہے جب تک پیچھے سے آرڈر نہ آئے. اگر اڈیالہ کے کرنل نے آرڈر دیا ہے تو اڈیالہ کے کرنل کو کس نے لگایا ہے اور وہ کس کے آرڈر مانتا ہے؟ پولیس کے ایس ایچ او نے آرڈر دیا ہے تو وہ آج کل کس کے کہنے پہ چلتا ہے آپ سب جانتے ہیں. تو یہ ان کو پھر دوبارہ چکری کے مقام پہ چھوڑا گیا، وہاں پہ پھر لوگ پہنچے، پتہ نہیں اب کتنے لوگوں کو پکڑ کے لے گئے ہیں، گرفتار کیا گیا ہے. وہاں پہ مینا خان آفریدی تھے، شاہد خٹک تھے، ان پر بھی تشدد ہوا. سہیل آفریدی کی ایک پوسٹ بھی آ چکی ہے، وہ کافی غصے والی پوسٹ ہے. اب سہیل آفریدی پہ بھاری ذمہ داری ہے کیونکہ مزاحمت بہت تگڑی کرنے کا وقت آ گیا. پورے صوبے کو تیار کرنا ہے، اس نظام کو گرانا ہے، عمران خان کو رہا کرنا ہے. اب یہ مومنٹ تبھی ہونی چاہیے جب لاکھوں کی تعداد میں لوگ آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں. اب لوگوں کو یہ تو پتہ ہوگا کہ آپ کسی فون کال پہ لیٹ نہیں جائیں گے، لوگوں کا آپ پہ اعتماد ہوا تو وہ نکلیں گے. لوگوں کو بتانا ہوگا کہ یہ نظام ہم نے نہ بدلا تو یہ آگ ہر گھر میں جائے گی اور سب کو جلا کر خاک کر دے گی. بہرحال دیکھتے ہیں کہ اس صورتحال کے بعد اب سہیل آفریدی اور پی ٹی آئی کی جانب سے کیا جواب سامنے آتا ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.